वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 21 जुलाई 2024 बरोज़ इतवार कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज फैमिली के साथ किसी करीबी रिश्तेदार से मिलने का ख्याल आएगा। अगर आप किसी अहम काम पर पैसा लगाने का सोच रहे हैं तो फ़ौरन फ़ैसला कर लें। आप घर की सजावट से मुतल्लिक किसी भी तब्दीली की मंसूबाबंदी भी कर सकते हैं। ज़मीन और जायदाद से मुतल्लिक मामलात में कुछ परेशानी हो सकती है। कोई भी बड़ा फ़ैसला लेने से पहले इसके बारे में संजीदगी से सोचें। किसी किस्म का ख़तरा मोल न लें। अपनी फितरत में भी पुख्तगी लाना ज़रूरी है। जारी कारोबारी कामों के साथ साथ किसी नए काम पर भी अपनी तवज्जो मरकूज़ रखें। आर्ट और मीडिया के शोबे से वाबस्ता कारोबारों को आज गैर मुतवक्का मुनाफा की तवक्का है। गैर मुल्की कंपनियों में काम करने वाले लोगों को बॉस की तरफ से तारीफ़ मिलेगी। मौजूदा माहौल के मुअज़्ज़र असरात सेहत को मुतासिर करेंगे। अपने मदाफ़ती निज़ाम को मज़बूत रखें और योगा करें। अब बात करते हैं कि एरीज़ वालों के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज का दिन एरीज़ लोगों के लिए मोहब्बत से भरपूर होगा। आपको अपने साथी के साथ दिन का लुत्फ़ उठाना चाहिए। आपके रिश्तों में मिठास और खुशी होगी। अगर आपके दरमियान कोई इख्तलाफ था तो आज आपका मतलब समझने का वक्त आ गया है। अपने प्यारों के साथ अपनी मोहब्बत में इजाफ़ा करें और इसे खुशगवार दिन बनाएं। टॉरस बुर्ज सौर। आज कोई ख़ास फ़ैसला लेने से पहले इससे मुतल्लिक सही मालूमात हासिल करना यकीनी बनाएं। इससे काम आसानी से हो जाएगा। तवील अरसे के बाद मेहमानों की आमद से घर में खुशी का माहौल रहेगा। ख़ानदान का कोई मसला भी हल हो जाएगा। सीनियर और तजर्बाकार लोगों की रहनुमाई को नज़रअंदाज ना करें। ज़्यादा एतमाद और अना की वजह से दोस्तों के साथ ताल्लुकात ख़राब हो सकते हैं। तुलबा को किसी मौजू में लापरवाही की वजह से परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। काम की जगह पर साथियों और मुलाजमीन के साथ ताल्लुकात ख़राब ना होने दें। इख्तलाफ की वजह से कारकर्दगी पर भी मनफी असर पड़ेगा। सरकारी मुलाजमतों में काम करने वाले लोगों के लिए दफ्तर में कुछ बेहतरीन हालात होंगे। पट्ठों में तनाव की वजह से कंधों में दर्द रहेगा, जिसका वाहिद इलाज वर्जिश है। अब बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज का दिन आपके लिए बहुत खुशी का होगा। आपको अपनी ज़ाती ज़िंदगी से भरपूर लुत्फ़ अंदोज़ होने का मौका मिलेगा। आप अपने घर में ज़्यादा से ज़्यादा वक्त गुजारना पसंद करेंगे और इससे आपके घर में अच्छा माहौल पैदा होगा। आज आपके ख़ानदान में कोई अच्छा वाक़या रूनमा हो सकता है जिससे आपको बेपनाह खुशी मिलेगी। अपने मामलात में हमेशा ईमानदार रहें और अपने साथी को भी समझने की कोशिश करें। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। मुनज़्ज़म और नज़्म व ज़ब्त से आप जल्द ही अपना मकसद हासिल कर लेंगे। रूहानी और मजहबी सरगर्मियों में भी कुछ वक्त गुजारें। आप बहुत खुशी और रूहानी सुकून महसूस करेंगे। तुलबा मुताल्ला से मुतल्लिक दीगर शोबों में भी दिलचस्पी लेंगे। अगर आप कोई कीमती चीज़ ख़रीदने का इरादा कर रहे हैं तो बेहतर है कि इसे फ़िलहाल मुलतवी कर दिया जाए। माली मामलात अभी जूं के तूं रहेंगे। गैर ज़रूरी अखराजात को कम करें और सब्र से काम करें। काम के मैदान में आप जो मुकाम हासिल करना चाहते हैं, इसे हासिल करने के लिए भरपूर कोशिशें करना होंगी। बाहमी ताउन से शराकत दारी से मुतल्लिक कारोबार में पेशरफ्त होगी। आला हुकाम से ताल्लुकात ख़राब ना करें। कोई सरकारी सफ़र मुमकिन है। एलर्जी से मुतल्लिक मसाइल जैसे खांसी, नज़ला और बुखार हो सकता है। इस वक्त सेहत से मुतल्लिक कवायद पर अमल करना यकीनी बनाएं। अब बात करते हैं कि आज का दिन जेमिनीज़ के लिए मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज आपको मोहब्बत के मामलात में थोड़ा मोहतात रहना होगा।
آپ کا اپنے ساتھی سے جھگڑا ہو سکتا ہے، لہٰذا اپنے غصے پر قابو رکھیں۔ لیکن آج کا دن محبت کرنے والوں جوڑوں کے لیے رومانوی دن ہوگا۔ آپ کو اپنے عاشق کی طرف سے مکمل تعاون ملے گا اور آپ ایک دوسرے کو اچھی طرح سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ اپنے تعلقات کو مضبوط بنانے کے لیے آپ کو آج ہی اپنے ساتھی سے بات چیت کرنی چاہیے۔ کینسر، برج سرطان۔ روزمرہ کے مسائل حل کرنے کے لیے وقت سازگار ہے۔ آپ کی سمجھ بوجھ اور روک ٹوک رویے سے آپ کے پڑوسیوں کے ساتھ چل رہا کوئی پرانا مسئلہ آج حل ہو سکتا ہے، جس کی وجہ سے آپ تناؤ سے پاک اور پوری توانائی کے ساتھ اپنے کام کے لیے وقف ہوں گے۔ کسی بھی غلط فہمی کی وجہ سے آپ میں شک یا الجھن جیسی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے سسرال والوں سے تعلقات میں تلخی آنے کا خدشہ ہے۔ جائیداد وغیرہ سے متعلق کاموں میں کچھ رکاوٹیں آئیں گی۔ کاروبار میں ترقی کے مواقع ملیں گے۔ تعمیراتی کاموں میں خاص فائدہ ہوگا۔ کاروباری طریقوں میں وقت کے مطابق تبدیلیاں لائیں۔ شراکت داری سے متعلق کاروبار میں شفافیت کو برقرار رکھیں۔ دفتر میں کسی کے ساتھ تنازع ہو سکتا ہے۔ آلودگی اور بھیڑ والی جگہوں پر جانے سے گریز کریں، الرجی وغیرہ ہو سکتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج کا دن آپ کے لیے بہت مشکل دن ہو سکتا ہے۔ آج آپ کے تعلقات میں کچھ دراڑ آ سکتی ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کی محبت کم ہو گئی ہے، لیکن آپ کو اپنے جذبات کا صحیح طریقے سے اظہار کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو اپنے شریک حیات کی اہمیت کا احساس ہو جائے گا اور آپ اپنی انا کو بھول کر اپنے تعلقات کو مضبوط بنانے کے لیے آگے بڑھانے کی کوشش کریں گے۔ لیو، برج اسد۔ دوستوں اور رشتہ داروں سے بات چیت ہوگی اور مستقبل کے منصوبوں پر بھی بات ہوگی۔ اگر ریئل اسٹیٹ سے متعلق کوئی کام زیر التوا ہے تو آج اس کے مکمل ہونے کا پورا امکان ہے۔ آپ کو کچھ زیر التوا رقم ملنے سے راحت ملے گی۔ آپ کے ذاتی کاموں میں کچھ رکاوٹیں آئیں گی، لیکن اس وقت آپ کی ترجیح گھر کی دیکھ بھال ہوگی۔ کسی بھی انجان آدمی کی بے تکی باتوں سے دل برداشتہ نہ ہو۔ طلباء کو مقابلے کے امتحان کی تیاری میں لاپرواہی کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے۔ کاروبار کے مقام پر منافع بخش اسکیموں کے بارے میں مثبت خیالات آئیں گے۔ اگر آپ کسی کے ساتھ شراکت داری کا منصوبہ بنا رہے ہیں تو یہ فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ ملازمت میں باس اور افسران کے ساتھ تعلقات ٹھیک رہیں گے۔ کھانسی، نزلہ جیسی معمولی پریشانی کا باعث بن سکتی ہیں۔ گھریلو آلات سے ہی آپ صحت مند ہو جائیں گے۔ اور اب بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے محبت کا دن آج کیسا رہے گا۔ تو آج کا دن آپ کے لیے خوشی کا دن ہوگا۔ آج آپ کو اپنی محبت کی زندگی میں بہت خوبصورت اور خوشگوار لمحات ملیں گے۔ آپ کا ساتھی ہمیشہ آپ کے ساتھ رہنا چاہے گا اور آج آپ دونوں ایک ساتھ بہت اچھے رہیں گے۔ آپ اپنے ساتھی کے ساتھ سفر کرنے اور کھانے پینے کی چاہت محسوس کریں گے۔ آپ دونوں کے درمیان باہمی افہام و تفہیم اور محبت بڑھے گی۔ ورگو، برج سنبلہ۔ کچھ وقت خود شناسی میں گزاریں، اس سے آپ کو روحانی اور ذہنی سکون ملے گا اور آپ کسی بھی منفی صورتحال میں حل تلاش کر سکیں گے۔ اگر آپ اپنی جگہ بدلنا چاہتے ہیں تو آج کام شروع کرنے کا بہترین وقت ہے۔ اپنے زیر التوا مالیاتی کاموں کو وقت پر مکمل کرنے کی کوشش کریں اور رشتہ داروں کے ساتھ بات چیت کرتے ہوئے ان کے احترام کا خیال رکھیں۔ تھوڑی سی لاپرواہی رشتوں میں دراڑ پیدا کر سکتی ہے۔ کاروبار میں دور دراز جماعتوں سے رابطے کیے جائیں گے۔ اس وقت پرانی جماعتوں سے بھی اپنے تعلقات بہتر کرنے کی کوشش کریں۔ مستقبل قریب میں آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ دفتر میں کسی بھی متنازع صورتحال سے خود کو دور رکھیں۔ کام کا زیادہ بوجھ آپ کی صحت کو متاثر کر سکتا ہے۔ گیس اور تیزابیت کے مسئلے سے چھٹکارا پانے کے لیے ضروری ہے کہ منظم معمولات کو برقرار رکھا جائے۔
अब बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज का दिन बहुत खुशी और मसर्रत से भरपूर होगा। आपकी मोहब्बत आपको दिन भर ख़ास महसूस करेगी। आपको अपने साथी से खुश और मुतमईन रहना होगा। आपको अपने आशिक के साथ मियारी वक्त गुजारने का मौका मिलेगा। आज आपको अपनी मोहब्बत को मज़ीद जानने का भी मौका मिलेगा। आपके ताल्लुकात में बहुत गहराई और समझ बूझ होगी। लिब्रा, बुर्जे मेज़ान। आज का दिन आपको कई तरह की सरगर्मियों में मसरूफ़ रखेगा और आपको बेहतर नताइज भी मिलेंगे। आमदनी के ज़राए भी बढ़ेंगे। सुस्ती छोड़कर पूरी तवानाई और एतमाद के साथ अपने काम में लग जाएं। किसी भी तफरीह मुकाम का दौरा करने का प्रोग्राम भी बनाया जाएगा। मुआशी सूरत हाल में जारी उतार चढ़ाव की वजह से परेशानी रहेगी। ऐसा महसूस होगा कि जैसे हालात आपके हाथ से निकल रहे हैं। इस वक्त सब्र और तहम्मुल से काम लेना मुनासिब है। मसरूफ़ियत की वजह से आप अपनी तरफ ज़्यादा तवज्जो नहीं दे पाएंगे। अभी काम के मैदान में किसी नए मंसूबे पर काम करने का वक्त मुवाफिक नहीं है, लिहाजा सिर्फ जमूद पर तवज्जो मरकूज़ करें। काम में मतलूबा नताइज हासिल करने के लिए मुनासिब वक्त का इंतज़ार करना ज़रूरी है। गले में किसी भी किस्म का इन्फेक्शन और खांसी और ज़ुकाम आपको परेशान करेंगे, लेकिन बिल्कुल भी लापरवाह ना हो। अब बात करते हैं कि आज का दिन लिब्राज़ के लिए मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज आपको अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी में कुछ मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। आज आपको कुछ नाकामियों का सामना करना पड़ेगा, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि सब कुछ आपके लिए बुरा होगा। आज आप अपने साथी को समझने की कोशिश करें और इनके साथ समझौता करने की कोशिश करें। आपको अपने रवैये में ईमानदार होना चाहिए और अपने साथी को भी समझने की कोशिश करनी चाहिए। स्कॉर्पियो, बुर्जे अकरब। आज राब्तों का दायराकार बढ़ेगा और इनके ज़रिए आपको ख़ास मालूमात भी मिलेंगी। तवील अरसे से पाली हुई कोई ख्वाहिश या ख्वाब पूरा हो सकता है। किसी अज़ीज़ दोस्त से मुलाकात खुशी का बाइस बनेगी। किसी भी किस्म का ख़तरा मोल लेना आपको परेशानी में डाल सकता है। कोई भी ख़ास फ़ैसला करते वक्त तजर्बाकार और सीनियर लोगों की रहनुमाई और मशवरे पर अमल करें। गुस्से और जज्बे पर भी काबू रखें। तलबा को अपनी पढ़ाई पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। कारोबारी सरगर्मियाँ बेहतर होंगी। कैरियर में कोई नई उम्मीद कामयाब होगी। अगर आप कहीं सरमायाकारी करना चाहते हैं तो वक्त साजगार है। काम करने वाले शख्स को अपने साथियों के साथ ताल्लुकात को ख़राब नहीं होने देना चाहिए। मौजूदा मौसम के मनफी असरात से ख़ुद को बचाना ज़रूरी है। अपनी खुराक और रोज़मर्रा के मामूलात के बारे में बिल्कुल भी लापरवाह ना हो। अब बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज का दिन स्कॉर्पियंस के लिए खूबसूरत साबित होने वाला है। आज आपकी ज़िंदगी में खुशियों की बारिश होने के इम्कानात हैं। आपके ज़ाती ताल्लुकात में बेहतरी आने वाली है और अगर आप और आपके साथी के दरमियान कुछ इख्तलाफ था तो आज आप सुलह कर सकते हैं। आपका साथी आज को दिलचस्प और रोमानवी बनाने की पूरी कोशिश करेगा। आपको अपने पुराने दोस्तों से भी प्यार मिल सकता है। सेजिटेरियस, बुर्जे कोस। फ़िलहाल सियारों की पोजीशन ऐसी है कि आपको समाजी सतह पर एक नई शनाख्त मिलने वाली है। मौसर राब्ते किए जाएंगे। काम का बोझ ज़्यादा रहेगा, लेकिन थकावट की वजह से कामयाबी आप पर हावी नहीं होगी। कुछ पुराने मनफी मसाइल सामने आने की वजह से किसी रिश्तेदार से कुछ नाराज़गी हो सकती है, जिसका आपकी ज़ाती ज़िंदगी पर भी मनफी असर पड़ेगा। तलबा इस वक्त पढ़ाई पर तवज्जो न देने से अपना नुकसान भी करेंगे। कारोबार की जगह पर तमाम सरगर्मियों पर गहरी नज़र रखना ज़रूरी है। इस वक्त नए कामों को मुलतवी करें और सिर्फ मौजूदा सरगर्मियों पर तवज्जो दें। मुलाजमत पेशा अफराद किसी सरकारी मामले में उलझ सकते हैं, इसीलिए किसी भी काम में एहतियात बरतें। जोड़ों के दर्द वगैरह जैसे मसाइल बढ़ेंगे। गैस वाली चीज़ों के इस्तेमाल से परहेज़ करें। अब बात करते हैं कि सेजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
تو آج کا دن آپ کے لیے تھوڑا پریشان کن ہو سکتا ہے۔ آپ کو اپنی محبت کے ساتھ وقت گزارنے کی بجائے اپنے کام پر زیادہ توجہ دینا پڑ سکتی ہے۔ آپ کی چھوٹی چھوٹی باتوں پر لڑائی ہو سکتی ہے۔ اس سے پہلے کہ حالات خراب ہوں، آپ کو اپنی محبت کے ساتھ کھل کر بات کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ آپ کو اپنے رویے میں ایماندار ہونا چاہیے اور اپنے ساتھی کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ کیپریکارن، برج جدی، کچھ عرصے سے چل رہے گھریلو مسائل کو حل کرنے میں آپ کافی حد تک کامیاب رہیں گے۔ آپ نے اپنے خاندان کی حفاظت کے حوالے سے جو اصول اپنائے ہوئے ہیں وہ بہت اچھے ہوں گے۔ طلباء کو مقابلے میں کامیابی ملے گی۔ بچے کا کوئی بھی غلط رویہ آپ کو پریشان کر سکتا ہے۔ آپ کا مسئلہ خاندان کے سینئر ممبران سے مشورہ کر کے حل کیا جا سکتا ہے۔ اپنے سسرال والوں کے ساتھ خوشگوار تعلقات برقرار رکھنے کے لیے آپ کا خصوصی تعاون ضروری ہے۔ اس وقت کام کے میدان میں کچھ تبدیلیاں لانے کی ضرورت ہے۔ پرانے آرڈر یا پارٹی میں کوئی مسئلہ ہو سکتا ہے۔ اپنے مقصد کی طرف سے بہت زیادہ توجہ مرکوز کرنے کی ضرورت ہے۔ ملازمت پیشہ افراد پر کام کا زیادہ بوجھ بڑھے گا۔ ذہنی تناؤ کی وجہ سے کام کرنے کی صلاحیت متاثر ہو سکتی ہے۔ یوگا اور مراقبہ میں بھی کچھ وقت گزاریں۔ اب بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج کا دن آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ آپ کے شریک حیات کے ساتھ جاری تنازعہ آج ختم ہو جائے گا اور آپ اپنے جذبات کا بخوبی اظہار کر سکیں گے۔ آپ اپنے شریک حیات کی اہمیت کو سمجھیں گے اور اپنے خیالات ان کے ساتھ شیئر کریں گے۔ آپ اپنی انا کو بھول جائیں گے اور رشتے کو آگے بڑھانے کی کوشش کریں گے۔ آج آپ کے تعلقات میں ایک نئی شروعات ہوگی اور آپ کو اپنی محبت کو سمجھنے کا موقع بھی ملے گا۔ آج آپ کو اپنے الفاظ سے اپنی محبت کا اظہار کرنے کا سنہری موقع ملے گا۔ ایکویریس، برج دل، آج آپ کو اس مسئلے کا حل ملنے والا ہے جو کچھ عرصے سے چل رہا ہے۔ گھر کے بزرگوں اور بزرگوں کا تعاون اور آشیرواد اور خوشی آپ کو خوشی کا احساس دلائے گی۔ بچے بھی نظم و ضبط اور فرما بردار رہیں گے۔ نوجوانوں کو تفریح پر زیادہ توجہ نہیں دینی چاہیے جس کی وجہ سے ان کے کیریئر میں خلل پڑ سکتا ہے۔ کسی قریبی رشتہ دار سے چھوٹی موٹی بات پر جھگڑا ہو سکتا ہے جس کا خاندانی خوشی اور سکون پر بھی منفی اثر پڑے گا۔ کام کے معیار میں بہتری کی وجہ سے آپ کو اچھے آرڈر مل سکتے ہیں۔ نئے رابطے ہوں گے جو مستقبل میں فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ کام کے لیے کسی سرکاری دورے کی وجہ سے آپ گھر اور خاندان میں زیادہ وقت گزار نہیں سکیں گے۔ بدلتے موسم کی وجہ سے انفیکشن جیسے مسائل ہوں گے۔ اس میں اپنے مدافعتی نظام کو مضبوط رکھنا ضروری ہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج آپ کو اپنے ساتھی سے متعلق کچھ مسائل حل کرنے کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ اپنے تعلقات کو مضبوط کرنے کے لیے آپ کو ان سے بات چیت کرنا ہوگی۔ آپ کو اپنے ساتھی سے سوچ سمجھ کر بات کرنی چاہیے۔ آج کا دن آپ کو اپنی محبت کی زندگی کو مستقل بنانے کا موقع دے سکتا ہے۔ پائسیز، برج حوت، وقت کے مطابق اپنے طرز زندگی کو تبدیل کریں۔ اس سے آپ کی شخصیت میں نکھار آئے گا۔ نیز آپ کا کام منصوبہ بند طریقے سے کیا جائے گا۔ گھر میں رشتہ داروں کی آمد و رفت رہے گی اور باہمی ملاقات سب کو خوشیاں دے گی۔ یہ بہت منظم ہونے کا بھی وقت ہے۔ بیرونی سرگرمیوں میں وقت صرف کرنے سے صرف پیسہ اور توانائی ضائع ہوگی۔ اپنے اہم کاموں میں کسی سینئر شخص سے مشورہ ضرور کر لیں۔ ایسا کرنا آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہوگا۔ کاروباری معاملات میں لاپرواہی اور سستی نہ کریں۔ اس وقت آپ کے بارے میں کچھ سامنے آ سکتا ہے جس سے آپ خفیہ رکھنا چاہتے تھے۔ ملازمت پیشہ افراد کو غیر مطلوبہ سرکاری سفر بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ گیس اور تیزابیت کے مسائل بڑھ سکتے ہیں۔ متوازن غذا کا ہونا ضروری ہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ پائسیز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج محبت کے معاملات میں کچھ اختلاف ہو سکتا ہے۔
آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان کچھ باتوں پر اختلاف ہو سکتا ہے، اسے سمجھنے کی کوشش کریں اور اپنے ساتھی سے بات کریں۔ آج آپ کو اپنے رشتے کی اہمیت کا احساس ہو سکتا ہے اور معلوم ہو سکتا ہے کہ آپ کا شریک حیات کتنا خاص ہے۔ یہی ایک سنہری موقع ہے آپ کی محبت کے لیے، آپ کے خاندان کی منظوری حاصل کرنے کا۔ آج اپنے ساتھی سے اپنی محبت کا اظہار کریں اور انہیں اپنی خوشیوں میں شامل کریں۔